CSS करने वाली पहली नाबीना साइमा सलीम से मिलने उनके घर जौहर टाउन लाहौर पहुंचे। उनके वालिद सलीम अकबर कुरैशी ने इस्तकबाल किया। वो नीम सरकारी अदारे में चार्टर्ड अकाउंटेंट है। बिनाई से कब और कैसे महरूम हुई, वो क्या खास जज्बा था जिसके तहत आगे से आगे ही बढ़ती रहीं? जी, मैं बहुत छोटी सी थी तब मुझे टाइफाइड हुआ था। इसके बाद एक डिजीज होती है आरपी, वो डेवलप हो गई थी, उसकी वजह से मेरी ग्रेजुअली साइट खत्म होती गई। और जिंदगी में मेरा ख्याल है कुछ करने का और दूसरों से आगे निकलने का शायद वो जज्बा था जिसने मुझे आगे बढ़ने पर मजबूर किया हमेशा। पाकिस्तान में मुकाबले का सबसे बड़ा इम्तिहान CSS देने का ख्याल कब और कैसे आया? वो इम्तिहान तो बड़ा मुश्किल होता है। जी, मास्टर्स जब मैंने कर लिया इसके बाद मेरा दिल चाहा कि मैं जिंदगी में कुछ मुख्तलिफ करूं, तो मुझे बताया गया कि पाकिस्तान की मैं कभी आज तक किसी विजुअली इम्पेयर ने CSS क्लियर नहीं किया, तो मैंने उस दिन डिसाइड कर लिया कि मैं ज़रूर करूंगी CSS। और फिर एक दफ़ा जब आप अपना इरादा बना लें तो फिर कोई चीज़ भी मुश्किल नहीं रहती। और अब वैसे भी असिस्टिव टेक्नोलॉजीज़ की वजह से, कंप्यूटर और डिफरेंट सॉफ्टवेयर की वजह से स्टडी करना काफ़ी आसान हो गया है। पहले तो होता था कि आपको रिकॉर्डिंग्स के थ्रू पढ़ना पड़ता था या कोई और आपको रीड करके सुनाता था, लेकिन अब मुझे कोई रीड नहीं करके सुनाता या सब कुछ मैं अपने फोन पे कर लेती हूँ। बावजूद इसके कि मुझे बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ी, लेकिन फिर भी मैंने पाकिस्तान भर में 6 पोजीशन हासिल की है और लड़कियों में 2nd पोजीशन है और मैं फॉरेन सर्विस ऑफ पाकिस्तान के मेरिट लिस्ट पे 1st नंबर पे हूँ। पाकिस्तान में स्पेशल अफराद के लिए सहूलतें ना होने के बराबर हैं। MA अंग्रेजी अदब करने में मुश्किलात तो बहुत पेश आई होंगी। जी, जाहिर बात है, अगर आपके साथ विजुअल इम्पेयरमेंट का स्पेशली प्रॉब्लम हो तो आपको ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ती है एज़ कम्पेयर टू अदर स्टूडेंट्स, क्योंकि आपको अगर एक किताब भी पढ़नी है तो उसके लिए आपको पहले उसकी स्कैनिंग करनी होती है, फिर आपको पढ़ना होता है। लेकिन आप इंटरनेट के थ्रू भी काफ़ी कुछ एक्सेस कर लेते हैं, इतनी ज़्यादा खास मुश्किलात पेश नहीं आई सिवाय इसके कि मेहनत ज़्यादा करनी पड़ी। नाश्ता तैयार था, उन्हें सुरख अंगूर का जूस बहुत पसंद है। अपने पुराने स्कूल जाने के लिए रवाना हुई। सलमा किश्वर जान, मेरी बड़ी बहन जो कि खुद एक CSS ऑफिसर थी और पाकिस्तान की एम्बेसडर थी उस वक्त, शी वॉज एक्रेडिटेड टू 5 कंट्रीज, उन्होंने ये मिशन अपनी रिटायरमेंट के बाद लिया और अज़ीज़ जहान बेगम ट्रस्ट के नाम से एक अदारा बनाया। साइमा ने अपनी तालीम हमारे पास शुरू की, हमने इसको कंप्यूटर की भी तालीम दी जो कि आपने, आई एम श्योर शी विल मस्ट हैव टोल्ड यू, उसने यहाँ पे कंप्यूटर सीखा और हमने बहुत सी चीज़ें जैसे कि हम अपने सब बच्चों को सिखाते हैं दी। और शी हैज़ डन वेरी वेल, शी वॉज़ वेरी हार्ड वर्किंग स्टूडेंट, बहुत मेहनत से पढ़ती थी और लगन से काम करती थी, और इसलिए यहाँ पे हमने जब इसने मैट्रिकुलेशन में किया तो हमने इसे बेस्ट स्टूडेंट का अवार्ड भी दिया था। एक बच्चा जो विजुअली इम्पेयर्ड हो उसके होंठों पर मुस्कुराहट लाना खुद एक बहुत बड़ा काम है जो माँ बाप कर सकते हैं या जहाँ वो पढ़ते हैं वो कर सकते हैं। हमारे इस ऑर्गेनाइजेशन का इम्तियाज़ है कि
کہ ایسے بچے بھی ہمارے پاس آئے اور انہوں نے اتنی محنت کی اور سائمہ جیسے بچے آ کے انہوں نے دنیا کو دکھایا کہ ہماری کوئی بھی ڈسیبلٹی جو ہے وہ ہمارے راستے میں نہیں آ سکتی اگر ہم محنت کر سکتے ہیں تو. اسکول کی لائبریری میں کتابوں کا انتخاب کیا. نوٹس کے لیے بریل ٹائپنگ کی. آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ. کبھی آپ بھی ان بچوں کی طرح اسی اسکول میں اسی کلاس میں پڑھتی تھیں. کیا خاص یادیں ذہن میں آتی ہیں؟ جی یادیں تو بہت سی ہیں جو میرے اسکول کے ساتھ وابستہ ہیں, لیکن کچھ یادیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کے ہمیشہ ذہن میں تازہ رہتی ہیں. ان میں سے ایک یہ ہے کہ مجھے آج بھی وہ وقت یاد ہے جب اپنے فرینڈس کے ساتھ بریک کے وقت ہم ٹائم سب سپینڈ کیا کرتے تھے اور ہم کرکٹ کھیلا کرتے تھے. پرانی یادوں کو تازہ کرنے کے لیے کرکٹ کھیلی. کنیڈ کالج پہنچی. ایم فل کی کلاس اٹینڈ کی. آپ یہاں ایم فل کی کلاس میں پڑھتی بھی ہیں اور پڑھاتی بھی ہیں, یہ دونوں متضاد کردار ایک ہی وقت میں نبھانا کیا کافی مشکل نہیں ہوتا؟ میرا خیال ہے ابھی تک بہت اچھی طرح سے نبھا رہی ہوں. ظاہری سی بات ہے جب آپ ٹیچر کی پوزیشن پر ہوتے ہو تو آپ کی فیلنگز ڈفرینٹ ہوتی ہیں, لیکن جب آپ اسٹوڈنٹ کی پوزیشن پہ جاتے ہو تو آپ کا ایک ڈفرینٹ قسم کا رول ہوتا ہے. ٹیچر کے لیے اسٹوڈنٹس کے تاثرات جاننا لازمی ہوتا ہے. اسٹوڈنٹس کا مشاہدہ کیے بغیر انہیں کنٹرول کیسے کر لیتی ہیں؟ جی میری کلاس بہت ڈسپلنڈ ہوتی ہے اور میں بہت اچھی طرح کنٹرول کرتی ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ٹیچر کمانڈ کرتا ہے رسپیکٹ اور وہ اپنے اسٹوڈنٹس کی اٹینشن گراب کر سکتا ہے تو اس کو کبھی بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. اور صرف ایکسپریشن فزیکل نہیں ہوتے, اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جس طرح وائس ٹون یا کچھ بھی. آپ جس طرح کلاس ڈسکشن ہو رہی ہے آپ نوٹ کر رہے ہوتے ہو کہ کون پارٹیسپیٹ کر رہا ہے کون نہیں کر رہا ہے, یا ڈفرینٹ موومنٹس ہوتی ہیں ادر دین دا فزیکل جیسچرز, تو وہ بہت کچھ بتاتے ہیں. انٹر کی طالبات کو انگریزی پڑھائی. سو ان ادر ورڈز ناؤ فرام ہیئر آن ورڈ سو ویئر لائز ایکٹیویٹی ہے جی وہ گھر روانہ ہوئی. بہن کے ساتھ شاپنگ کے لیے مارکیٹ آئیں. انہیں خوبصورت جوتے پہننے کا شوق ہے. Thank you.
مطالعے میں اضافے کے لیے نئی کتابیں خریدنے آئی۔ بچوں کی معذوری والدین کے لیے مصائب کے پہاڑ کھڑے کر دیتی ہے۔ سائمہ کی بینائی زائل ہوئی تو بہت سے دکھوں سے تو گزرنا پڑا ہوگا۔ مسائل واقعی ہوتے ہیں، کہیں کسی شادی پہ فنکشن پہ لے جانے وقت بھی ذرا تھوڑا سا ہوتا تھا مسئلہ، اور ویسے بھی اس کو چیزوں کا بھی بہت مسئلہ ہوتا تھا۔ تقریباً ہم نے اس کی ضرورت کی چیزیں تھیں وہ باہر سے منگوائی، ہمارے پاکستان میں نہیں ہوتی یہ چیزیں۔ لوگوں نے بے شک تعاون نہیں کیا، لوگوں نے کوآپریشن نہیں کی، لیکن اس کے باوجود ہم نے اس کو اللہ کی رضا سمجھ پہ ان کے اوپر پوری توجہ دی، اور اس معذوری کو ہم نے معذوری نہیں بننے دیا۔ بیٹیوں کا ماں کے ساتھ ایک خصوصی تعلق ہوتا ہے، یہ اپنے مسائل پہلے آپ کو بتاتی تھی یا اپنے والد کو؟ دونوں سے ڈسکس کرتی ہیں، یہ نہیں ہے کہ مجھے بتائیں، مجھے بھی بتاتی ہیں۔ ٹھیک ہے، بیٹیوں کی ویسے بیٹیوں کو ماں کے ساتھ زیادہ اٹیچ ہوتی بھی ہیں، ہونا بھی چاہیے، تو اس کا میں بھی بہت خیال رکھتی ہوں، اور وہ بھی جو بات اس نے کرنی ہو میرے ساتھ آ کے کرتی ہے، اور ویسے بھی وہ یہ اتنی زیادہ انٹیلیجنٹ ہے، میں ان بیٹیوں کے سے زیادہ اس پہ کرتی ہوں کہ میں نے کوئی مشورہ کرنا ہو میں بھی اسی سے کرتی ہوں۔ بیٹی نے سول سروس کا امتحان پاس کیا، فارن سروس جوائن کر لی، اب کیسا محسوس کرتے ہیں؟ اب تو فخر سے اس نے ہمارا سر بلند کر دیا ہے۔ سائمہ کی آپ بہنوں میں سے کس سے زیادہ بنتی تھی، اور کس نے زندگی میں اس کی مدد زیادہ کی؟ بنتی تو سب سے ہی ہے، یعنی ایکولی ہے، لیکن ہیلپ فل زیادہ میں ہوں، کیونکہ جو اسے پرابلمس آتے ہیں ان کو میں تھورلی انڈرسٹینڈ کرتی ہوں کہ وہ کس طرح کا ایشو ہے، چاہے اس کی پڑھائی میں ہو چاہے کسی بھی چیز میں ہو۔ آپ بہنوں کی عمروں میں بہت تھوڑا فرق ہے، لڑائیاں تو بہت ہوئی ہوں گی فاطمہ سے۔ کن باتوں پر؟ اس کی چیزیں اٹھا لیتی۔ کیا سول سروس جوائن کرنے سے پہلے اور بعد میں لوگوں کے رویوں میں فرق آیا ہے؟ پہلے بڑا کائنڈ آف کہتے ہیں نا اوائڈنگ، اور آپ کے ساتھ ہمدردی کرتے ہیں، لوگ تھرس کھاتے ہیں، اور جو آپ کے اینیمیز ہوتے ہیں اسپیشلی آپ کو آ کے بتاتے ہیں کہ آپ مجبور ہیں۔ اگر آپ خود کو فیل مجبور نہیں بھی کر رہے نا تو وہ آئیں گے آپ کو کہیں گے آپ مجبور ہیں، لیکن اب وہ کہتے ہیں نہیں نہیں آپ نے بہت کمال کر دیا اور آپ بہت اچیو کر لیا اور آپ تو بالکل مجبور نہیں ہیں، آپ تو بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایٹیچیوڈ میں فرق آیا کہ وہ بالکل ان لوگوں نے گرگر کی طرح رنگ بدلا ہے۔ بولنے والے کمپیوٹر پر کام کیا، والارض وضعها للانام فيها فاكهه والنخل ذات الاقمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ کیا آپ اپنے کپڑوں کا انتخاب خود کرتی ہیں، الماری سے کپڑے خود نکالتی ہیں؟ جی، میں اپنے کپڑوں کا انتخاب خود کرتی ہوں، اور اس کے لیے میں اگر کلرز مجھے معلوم نہیں ہوتے تو مجھے معلوم ہوتا ہے کہ میرا کون سا ڈریس کا فیبرک کیا ہے، اور اس کی سٹیچنگ کے سٹائل سے ہوئی ہوئی ہے، تو مجھے معلوم ہوتا ہے میرا اف آئی ہیو ٹو فائنڈ اے ڈریس کہاں سے نکالنا ہے اور کیسے نکالنا ہے۔ میں آپ سے پوچھوں؟ جی پوچھ لیں۔ اس کا کون سا رنگ ہے؟ کون سا اس ڈریس کا؟ یہ دیکھیں، یہ اوکے، دس از یلو اینڈ اٹ ہیز میرا خیال اورنج والے فلاورز۔ بصارت سے محرومی دوسروں پر انحصار زیادہ کر دیتی ہے، آپ اپنے کون سے کام خود کرتی ہیں اور کن پر دوسروں پر انحصار کرتی ہیں؟ جی، میں اپنے زیادہ تر کام جتنے بھی پاسبل ہو سکے میرے لیے سب خود کرتی ہوں، جس طرح گھر میں کوئی بھی کام ہوتا ہے سب کر لیتی ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ڈیفینیٹلی کسی ڈسیبلٹی کی وجہ سے آپ کو تھوڑا بہت دوسروں پہ ریلائی کرنا پڑتا ہے تو دوسروں سے بھی مدد لے لیتی ہوں۔ ان کی سہیلیاں ان سے ملنے گھر آئیں۔
نابینا افراد کی علامت سفید چھڑی کا دنیا بھر میں بہت احترام کیا جاتا ہے، حتیٰ کہ ٹریفک تک رک جاتی ہے، پاکستان میں ایسا کیوں نہیں ہوتا؟ یہاں پر پبلک میں اویئرنیس ہی کریٹ نہیں کی گئی، اور اس کے لیے میرا خیال ہے سب سے بڑی رسپانسبلٹی میڈیا کی ہے کہ وہ مزید اویئرنیس کریٹ کریں لوگوں کو. عام ایک شخص کو معلوم ہی نہیں ہے کہ سفید چھڑی کے دیکھ کر اس نے رکنا ہے یا اس نے کچھ کرنا ہے ایسا. وہ تو اگر کوئی شخص سفید چھڑی کے ساتھ سڑک پہ نکلا ہے تو شاید کچل کے چلے جائیں. کئی بے رحم اور بے شعور لوگ خصوصی افراد کا اپنے الفاظ سے دل بھی دکھا دیتے ہیں. آپ کا بھی کبھی نہ کبھی کسی ایسے ظالم سے واسطہ تو پڑا ہوگا. جی بہت بار ایسے ظالموں سے واسطہ پڑتا ہے، لیکن اگر آپ سوچ لیں کہ آپ نے زندگی میں کچھ کرنا ہے تو پھر شاید کسی کا کسی کے دل دکھانے والے الفاظ بھی آپ کے لیے پازیٹو بن جاتے ہیں. مجھے ایک واقعہ یاد ہے کہ کچھ یہ ہوا تھا کہ کچھ ایسا تھا کہ میری ایک ٹیچر تھی، وہ ہمیشہ یہ سمجھتی تھی کہ میری اسائنمنٹس اور میرا سارا کام کوئی اور کرتا ہے، تو وہ مجھے بغیر چیک کیے ہمیشہ لوٹا دیتی تھی، اور مجھے بڑا افسوس ہوتا تھا. ظاہری بات ہے سب چیز میں محنت کرتی تھی، تو ان کے ماڈیول میں بھی ویسے ہی محنت کیا کرتی تھی. تو پھر جب انہوں نے نیکسٹ کورس سٹارٹ کیا تو میں نے ڈیسائیڈ کیا اسی وقت دل میں کہ یہ آج کسی اور کی تاریخ پڑھا رہی ہیں، ایک دن میں خود تاریخ کا حصہ بن جاؤں گی. عالمی شہرت یافتہ نابینا خاتون ہیلن کیلر کا کہنا تھا کہ انہیں بینائی ملے تو وہ سب سے پہلے اپنے قریبی عزیزوں اور نیشنل ہسٹری میوزیم کو دیکھنا پسند کریں گی. فرض کریں کہ آپ کو آنکھوں کی روشنی ملے تو سب سے پہلے کسے دیکھنے کی خواہش کریں گی؟ جی میں سب سے پہلے اپنے آپ کو دیکھنا چاہوں گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی انسان خود سب سے بڑی تخلیق ہوتا ہے اور سب سے خوبصورت تخلیق ہوتا ہے. اس کے بعد میں خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کو دیکھنا چاہوں گی. پھولوں کے خوبصورت رنگ، سبزے کی دلکشی، انسانی چہروں کی رانائیاں، کون سی چیز سب سے زیادہ مس کرتی ہیں؟ میرا خیال سے میں پھولوں کے رنگ سب سے زیادہ مس کرتی ہوں، کیونکہ ایک بچپن سے بڑی ایسوسیشن رہی ہے پھولوں کے ساتھ، تو اس وجہ سے سب سے زیادہ پھولوں کو مس کرتی ہوں. معاشرے میں کئی لوگ خصوصی افراد پر رحم کھانے کا تاثر بھی دیتے ہیں، کہیں سی ایس ایس کے امتحان میں آپ سے کوئی رعایت تو نہیں برتی گئی؟ جی نہیں، یہ بالکل ایک غلط پرسیپشن ہے کہ کسی قسم کی رعایت برتی جاتی ہے. تھرو آؤٹ میری اسٹڈیز میں میں نے ہر لیول پہ وہی ایگزام دیا ہے جس طرح سب سے دیا جاتا ہے، اور میرے سے سی ایس ایس میں بالکل کوئی رعایت برتی نہیں گئی، بلکہ سائیکولوجیکل ٹیسٹ میں مجھ سے ایکسٹرا ایکسرسائزز کرائی گئی ہیں میرا کانفیڈینس لیول چیک کرنے کے لیے، میرا ایپٹیچیوڈ چیک کرنے کے لیے، اور میں کس طرح سے سارا چیزوں سے کوپ کروں گی. اور میں نے وہی پیپر دیا ہے جو پورے پاکستان کے سارے اسٹوڈنٹس نے دیا ہے. ہر زندگی میں نشیب و فراز تو آتے ہیں، زندگی کا مشکل ترین مرحلہ کون سا تھا اور خوش سب سے زیادہ کب ہوئی؟ زندگی کا سب سے مشکل ترین مرحلہ، شاید اتنے مشکل مرحلات آئے ہیں تو وہ ڈیفائن کرنا بڑا مشکل ہوگا، لیکن یہ ریئلائزیشن کرنا کہ آپ دیکھ نہیں سکتے، اور جب دوسروں کا ریئلائز کرانا کہ آپ دیکھ نہیں سکتے، تو سب سے مشکل ترین مرحلہ وہی تھا کہ آپ کو اس احساس کے باوجود کس طرح سے دنیا کے ساتھ چلنا ہے. اور سب سے زیادہ خوش میں اپنے فورن سروس میں جانے پر ہوئی تھی. زندگی میں کیا کرنے کی خواہش ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ویسے تو میری ہمیشہ ہر خواہش پوری کی ہے، لیکن میں اپنے آپ کو ایز اے رائٹر اسٹیبلش کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ میں یہ اس بات میں یقین رکھتی ہوں کہ آپ ورڈ کی پاور سے ساری دنیا کو بدل سکتے ہیں. شادی کے حوالے سے کیا سوچتی ہیں؟ آپ کا جیون ساتھی کیسا ہوگا؟ اس کے بارے میں آپ کے ذہن میں کیا تصور آتا ہے؟ ابھی تو خیر کچھ اتنا خاص سوچا نہیں ہے، جب ہونی ہوگی ہر چیز کے لیے اللہ تعالیٰ نے وقت مقرر رکھا ہے تو تب ہو جائے گی. بس کوئی خاص تصور نہیں ہے، صرف اتنا چاہتی ہوں کہ جو بھی ہو آپ کی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے، کیونکہ آپ کی اگر انڈرسٹینڈنگ اچھی نہ ہو تو ساری کی ساری خوبیاں دھری رہ جاتی ہیں. موسیقی سے دل کو بہلاتی تو ہوں گی، کون سی آواز سب سے زیادہ بھاتی ہے؟ پہلے جنید جمشید کے سانگ سنا کرتی تھی، اور اب میں ان کی نعتیں بھی سن لیتی ہوں کیونکہ مجھے ان کی آواز بہت پسند ہے.
فَبِأَيِّ عَلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. मैं फूलों के रंग सबसे ज्यादा मिस करती हूँ. दिन मैं खुद तारीख का हिस्सा बन जाऊंगी. देखिए एक दिन जियो के साथ हर जुमा की शाम 6:05 सिर्फ जियो न्यूज़ पर.